الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاصبر كما صبر اولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون صدق الله العلي العظيم وعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إنما الصبر عند الصدمة الأولى متفق عليه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم محترم سامعین خطبہ جمعہ بزرگو نوجوان بھائیو اور عفت ماں اور ماں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسلام اپنے ماننے والوں کی جو شخصیت ہے وہ بہت اچھی بنانا چاہتا ہے اس زمین پر جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا رب اللہ ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے قائد و رہبر ہیں قرآن مجید ہمارا دستور ہے اور اللہ رب العزت کے راستے میں ہماری زندگیاں لگ جائیں یہ ہماری آرزو اور تمنا ہے اور جنت کا حصول رب کی رضا ہمارا مقصد ہے اللہ رب العزت ان کی جو زندگی ہے وہ نکھری ہوئی سنوری ہوئی دیکھنا چاہتے ہیں اسی لیے ہم یہ جانتے ہیں کہ شخصیت کا ارتقاء پرسنالٹی ڈیولپمنٹ اور سماج کی تعمیر کے بہترین سماج وجود میں آئے اور اسی طریقے سے ریاست کی تشکیل یہ تینوں چیزیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں سکھائی ہیں برت کر کے دکھا دی قرآن مجید میں اسی لیے ارشاد ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے ہماری گفتگو شخصیت کی ارتقاء پر ہوگی تین چار خطبہ جمعہ شخصیت کی ارتقاء پر ہو چکا ہے صبر پر گفتگو خطبہ جمعہ میں ہوئی تھی اور یہ بات ہم نے جاننے کی کوشش کی تھی کہ جب بندہ صابر ہوتا ہے اللہ رب العزت کے راستے میں جمتا ہے تو اس کے اندر کیا صفات پیدا ہوتی اور صبر کا جو صبر کی جو کوالٹی ہے صبر کا جو جوہر ہے وہ انسان کے اندر پیدا کیسے ہوتا ہے قرآن مجید میں رہنمائیاں کیا ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کیا رہنمائیاں ہیں ایک آدمی جب کوئی پریشانی لاحق ہو تو وہ گالی بکنے لگے ایک آدمی جب کوئی پریشانی لاحق ہو تو غصے میں آ جائے جلال میں آ جائے ایک آدمی جب اس کے اوپر کوئی آزمائش آئے تو وہ تھوڑ دلا ہو جائے اول پول بکنے لگے دور و دیوار کو توڑنے لگے یا اس پر غشی داری ہو جائے آپے میں نہ رہے ایک شخصیت تو یہ اسلام جو شخصیت بنانا چاہتا ہے وہ یہ کہ اس کی زندگی میں کبھی بھی خوشحالی آئے بدحالی آئے کبھی کوئی پریشانی آئے آزمائش آئے اس کے زندگی میں کبھی نامناسب مسئلہ کبھی آئے تو اس کو کس انداز سے رکھا جائے اور صبر کی اور صابر کی جو کتاب و سنت میں تفصیلات ہیں غیر معمولی اہمیت کی حامل ہیں اسی لیے فرمایا گیا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بہت مشہور قول ہے آپ کہتے ہیں وجدنا خیر عیشنا بالصبر ہم نے اپنی زندگی میں جو لذت پائی ہے وہ صبر کی وجہ سے پائی بندے مومن کی جو صفت حدیث شریف میں بیان کی گئی ہے وہ یہ عجبن لامر المومن مومن کا معاملہ تو بڑا عجیب و غریب ہے ان امرہ کلہ خیر اس کا سارا معاملہ اس کے سارے امور بہتر ہیں ان اصابتہ سراء شکرہ اگر خوشی اسے لاحق ہو خوشحالی اس کو لاحق ہو تو وہ شکر ادا کرتا ہے فکان خیر اللہ تو اس کے لیے یہ چیز بہتر ہوتی ہے وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّاءُ صَبَرَ اور اگر اسے کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے تو اس پر صبر کرتا ہے فَكَانَ خَيْرَ اللَّهُ تو اس کے لیے بہتر ہوتا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مومن کی جو شخصیت ہے
وہ شکر کے حالت میں بھی جب اللہ رب العزت نے اس کو اچھائیاں دی ہوں تو اس کا جذبہ شکر کا ہونا چاہیے. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اگر تم شکرانے روش اپراؤ گے, شکریہ کا راستہ اختیار کرو گے, تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں میں اور دوں گا. وللہ خزائن السماوات والارض. اللہ رب العزت کے پاس زمین و آسمان کے خزانے ہیں, اللہ تعالیٰ اور دیتا ہے جب بندہ شکر ادا کرتا ہے. اور فرمایا جب آدمی پریشانی میں ہو تو صبر کرے, اللہ رب العزت سے آزمائشیں ٹالتا ہے. آزمائشیں آتی ہیں اجر و ثواب میں زیادتی کے لیے, آزمائشیں آتی ہیں گناہ جھاڑنے کے لیے, آزمائشیں آتی ہیں نکھارنے کے لیے, آزمائشیں آتی ہیں بڑے کام لینے کے لیے. اللہ رب العزت نے فرمایا لیمیز اللہ الخبیث عن الطیب, تاکہ اللہ رب العزت خصیب خبیث کو طیب سے الگ کر دے. صحابہ مارے گئے, پیٹے گئے, اذیتیں دی گئیں, پیر میں رسی باندھ کر کے ان کو گھسیٹا گیا, انگارہ دھکار کر کے ان کو ننگی پیٹ کر کے ان کو لٹایا گیا, اوپر سے بھاری پتھر رکھا گیا, طرح طرح کی اذیتیں اس لیے دی گئیں تاکہ جب اسلامی اسٹیٹ کا قیام مدینہ شریف میں ہو تو یہ لوگ ہیں جو وہاں پر حکومت کے نظم کو سنبھال سکیں. تو اللہ رب العزت جب نکھارتا ہے, سنوارتا ہے, آزمائشوں سے جب وابستہ کرتا ہے وہ, تو اللہ رب العزت اس کے ساتھ خیر کا ارادہ کرتا ہے. یہ بات میں عرض کر چکا ہوں کہ سب سے زیادہ آزمائشیں جو ہوئی ہیں وہ انبیاء کی ہوئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے زیادہ آزمائشوں سے گزارے گئے انبیاء, اس کے بعد انبیاء کے بعد جو لوگ اللہ رب العزت کو زیادہ محبوب تھے ان کو اللہ رب العزت نے گزارا, اور اس کے بعد درجات. تو اگر آزمائشیں آتی ہیں تو اس پر صبر کرنا چاہیے, آدمی کے جوہر نکھرتے ہیں. اللہ رب العزت کی اطاعت پر صبر. بندے مومن وہ ہوتا ہے جو اللہ رب العزت کی اطاعت کو جو راستے ہیں اس پر جمے, اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرے, اس راستے میں اگر پریشانی آتی ہیں تو اس پر وابیلا نہ بچائے. عمومی ہدایت اللہ رب العزت کی ہے, رب السماوات والارض وما بینہما فاعبدہ واصطبر لعبادتہ ہل تعلم له سمیا. وہ آسمان و زمین کا رب ہے اور جو ان کے درمیان ہیں وہ سب کا خالق و مالک وہی ہے. تو اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کیجئے اور جم جائیے, واصطبر علیہا, واصطبر اور اس پر جم جائیے, اس کی عبادت کیجئے جم کر کے. اللہ رب العزت اس کے اسماء حسنہ ہیں اور اللہ رب العزت کا جو راستہ ہے وہ جمنے والا راستہ ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا حفت النار بالشہوات, حفت الجنۃ بالمکاری وحفت النار بالشہوات. جنت کو گھیر دیا گیا ہے پریشانیوں سے, مشکلات سے, اور جہنم کو گھیر دیا ہے خواہشات نفس سے. اگر جنت حاصل کرنا ہے تو آزمائشوں سے گزرنا ہوگا. تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں جم کر کے عبادت کیجیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مشہور حدیث آپ فرماتے ہیں احب الاعمال الی اللہ ادومھا وان قل. اللہ رب العزت کے نزدیک سب سے بہترین عمل وہ ہے جس پر آدمی مداومت کے ساتھ, مستقل مزاجی کے ساتھ اس کام کو کرے چاہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ. آدمی اگر نفل نماز پڑھتا ہے 24 گھنٹے میں 2 رکعت تو 2 رکعت پڑھتا رہے, یہ نہیں کہ کبھی اس نے 20 رکعتیں پڑھی اور کبھی چھوڑے ہوئے ہیں نفل ہی نہیں پڑھ رہا ہے. کبھی آدمی نے تو تہجد کی نماز پڑھ رہا ہے تو سال بھر پڑھتا چلا گیا اور اس کے بعد چھوڑ دیا اس نے. تو فرمایا کہ بہترین عمل وہ ہے اللہ رب العزت کے نزدیک کہ آدمی اس پر مداومت برتے چاہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو. نماز کے بارے میں فرمایا گیا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم دیجئے اور اس پر جم جائیے. انبیاء کا جو واقعہ قرآن مجید میں لکھا ہوا ہے مختلف انداز سے مختلف جگہوں پر وہ یہ کہ انبیاء اپنے بچوں کو, اپنے اہل خانہ کو نماز کی تعلیم دیتے تھے, بار بار ان کو کہتے تھے. اور یہ بات تربیت کے اصول میں سے ہے کہ جو لوگ تہجد کی نماز پڑھتے ہیں ان کے بچے فجر کی نماز پڑھیں گے, جو تہجد نہیں پڑھتے ان کے بچے خال ہی ہوں گے جو فجر کی نماز پڑھیں گے. اور کسی کو اگر اپنے بچوں کو فجر کی نماز پڑھانا ہے تو ان سے آدھا گھنٹہ پہلے اٹھ کر کے ان کو 4-5 مرتبہ جگانا پڑے گا تب وہ نماز میں آئیں. تو فرمایا کہ تمہاری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ اس پر جم جاؤ. یہ نہیں کہ 2-4 مرتبہ بچوں کو کہا, گھر میں بیوی کی تعلیم دی, بیوی کو یاد دہانی کرائی, بچوں کو یاد دہانی کرائی, اس کے بعد چھوڑ دیا. تو فرمایا کہ اس پر جم جاؤ. حکم خداوندی کے آگے چاہے کتنی بھی پریشانیاں آئیں آدمی اس کو فیس کرنے کی پوزیشن میں ہو. یہ ہے پرسنالٹی ڈیولپمنٹ جو اللہ رب العزت کی نظر. عام طور پر دنیا کا جو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آدمی آزمائشوں سے اس لیے جوجھتا ہے کہ منزل اس کے سامنے, پیسے مل جائیں گے, بزنس میں ترقی ہوگی, عہدہ مل جائے گا, اس لیے آدمی وہاں پر جمتا ہے اور ساری پریشانیوں کو فیس کرتا ہے. لیکن اگر اسے یہ پتہ چل جائے کہ مجھے بزنس میں فائدہ نہیں ہوگا, یا اسے یہ پتہ چل جائے کہ میری ترقی نہیں ہوگی میرے اپنے جاب میں, تو آدمی پھر جمتا نہیں, پھر وہ دائیں بائیں کے راستے اختیار کرتا ہے,
پھر وہ کرپشن کا شکار ہوتا ہے، نہ جانے کیا کیا کرتا ہے۔ اسلام نے جو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کا اصول دیا ہے وہ یہ کہ تمہارے راستے مسدود ہی کیوں نہ ہوں، بظاہر تمہیں بزنس میں کوئی ترقی نہ ہو رہی ہو، تمہارے جاب میں کوئی تمہیں کوئی پروموشن نہ ہو رہا ہو، لیکن تمہیں اللہ رب العزت کے راستے میں جمنا ہے، اس لیے کہ وحدہ لا شریک تمہیں دیکھ رہا ہے، اور تم صرف اس دنیا کی مخلوق نہیں ہو، اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں اگر اللہ رب العزت کو خوش کرنے کے لیے تم جمتے ہو زندگی کسی بھی حصے میں، تو اللہ رب العزت آج تنگی ہے کل خوشادگی تمہیں دے گا، اور یہ دنیا تو ختم ہو جانی ہے، چاہے آدمی جھوپڑی میں رہ لے یا محلات میں رہ لے، چاہے آدمی روٹی اور نمک کھا لے یا روزانہ قورمہ اور گوشت کھاتا رہے، ایک دن آنکھ بند ہو جائے گی اور اللہ رب العزت کے سامنے حساب و کتاب کے لیے پیش ہونا ہوگا۔ تو یہ جو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ ہے وہ آدمی کو کہیں بھی غلط کام کرنے پر آمادہ نہیں کرتا، وہ کہتا ہے حالات کچھ بھی ہوں تمہارے سامنے تو ایک ایسی ہستی کا استحضار ہونا چاہیے جو عالم بدات صدور ہے، دل کی رگوں کی گہرائیوں میں اٹھنے والے وسوسوں تک سے وہ واقف ہے۔ تو فرمایا کہ آزمائشیں آئیں تو جم۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت ہی دعاؤں کے بعد اپنے بیٹے کو حاصل کیا تھا، اور یہ بات آ چکی ہے کہ انہوں نے اس لیے بیٹا نہیں مانگا تھا کہ میرے بعد میری نسل کیسے چلے گی، بلکہ اس لیے بیٹا مانگا تھا کہ حضرت لوط تو ایمان لائے اور دوسرے علاقے میں ڈیفیٹ ہو گئے، لوگ ایمان مجھ پر نہیں لا رہے ہیں، میرے بعد یہ کام کون کرے گا، اور بڑھاپے میں جب اولاد نصیب ہوئی تو آپ نے ان کی تربیت کی، اور تربیت کر کے جس درجے پر لائے اس پر اللہ رب العزت نے کہا کہ بیٹے کو قربان کرو۔ ہم ہر سال بکرے کو قربان کرتے ہیں، وہ ایک سمبل ہے بیٹے کا، ہم عہد کرتے ہیں کہ میرے مالک ہم بکرے کی قربانی کر رہے ہیں، لیکن بیٹے کی قربانی کا حکم آ جائے گا، اپنی قربانی کا حکم آ جائے گا، تو اپنی جانوں کو اپنے بیٹوں کی جانوں کو تیرے راستے میں بے دریغ خرچ کر دیں گے، قربان کر دیں گے، یہ عزم ہے ہمارا۔ فرمایا لئن اللہ لحومھا ولا دماؤھا ولکن ینالھا التقویٰ منکم، تمہارے قربانی کا گوشت اور اس کا خون اللہ تعالیٰ کو نہیں پسند پہنچتا، بلکہ تمہارے دل کی رگوں کی گہرائیوں میں جو تقویٰ ہے، اللہ کا خوف، اس کی خشیت ہے، وہ اللہ تعالیٰ کو پہنچتا ہے۔ تو فرمایا کہ بیٹے قربان کرنے کا حکم آ گیا ہے تم کو۔ تو حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں کیا فرمایا گیا؟ انہوں نے کہا ابا جان حکم خداوندی کے آگے آپ مجھ سے یا پوچھتے ہیں کہ تمہاری رائے کیا ہے؟ یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین۔ ابا جان اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، کر گزریے، کر گزریے، مجھے جمنے والے میں پاؤں، آپ نے اپنی شخصیت جس انداز سے اللہ رب العزت نے آپ کی شخصیت بنائی، آپ نے میری شخصیت بنائی، اور شخصیت کا جو ابھرا ہوا پہلو یہ کہ اللہ رب العزت کے احکام کے سامنے آدمی ڈٹ جائے، حرام نہ کرے، ناجائز نہ کرے، اور اس کے راستے میں کتنی بھی قربانیاں دینے پڑے اور قربانیاں دے۔ یہ جو دین میں رخصتوں کا معاملہ ہے وہ سب سے کمزور ترین شخص جو امت کا ہے اس کے لیے، ہر آدمی ہمیشہ رخصت ڈھونڈتا ہے، اس میں رخصت کہاں ہے، اس میں چھوٹ کہاں ہے، اس میں فلاں کیا ہے، سود لینا بھی جائز ہے اور جناب ڈپوزٹ کرنا بھی جائز ہے اور جناب یہ کرنا بھی جائز ہے، اسلام نے کہا ہے مر رہے ہو تو کر لو، اور ہر آدمی اپنے دل کو دیکھ کر کے کہے فتق اللہ ما استطعتم، اللہ تعالیٰ سے ڈرو جتنا تم استطاعت رکھتے ہو، تمہارے اندر خود مفتی موجود ہے۔ لیکن فرمایا اگر تم رتبے بلند چاہتے ہو، اگر تم دنیا میں بھی خوش رہنا چاہتے ہو اور اللہ رب العزت کے درجہ بلند تمہارا دیکھنا چاہتے ہو، تو تمہیں عظیمت پر بل کرنا ہوگا، اور تمہیں اللہ رب العزت کے راستے میں قربانیاں دی ہوں گی، اور اللہ تعالیٰ قربانیاں اس لیے لیتا ہے تاکہ شہداء بنائے، تاکہ صدیقین بنائے، تاکہ صلحاء بنائے۔ وحسن اولئک رفیقا، یہ وہ لوگ ہیں جو کتنی اچھی رفاقت ہے اور کتنے اچھی یہ لوگ ساتھی۔ تو فرمایا کہ ابا جان مجھے صابر پائیں گے، آپ قربان کر دیجئے۔ اور مفسرین لکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قربانی کر دی تھی، یعنی نیت بھی کر لی، بچے کو پچھاڑ بھی دیا، چھری بھی چلا دی، اب بچا کیا، تو گویا انہوں نے قربانی کر دی تھی، یہ تو اللہ رب العزت کا فضل خاص تھا کہ اللہ رب العزت نے بچا دیا۔ تو ہمارے سامنے بھی بہت سارے مسائل آتے ہیں زندگی میں، جہاں حق ہوتا ہے ناحق ہوتا ہے، جہاں پر جائز ہوتا ہے ناجائز ہوتا ہے، جہاں پر حلال ہوتا ہے حرام ہوتا ہے، وہاں پر جمنا اس لیے کہ میرے مالک تو مجھے دیکھ رہا ہے، میں تیرے لیے جم رہا ہوں، تو اللہ رب العزت راستے کھولتا ہے۔ اور وہ آخری شکل جو بتائی گئی ہے وہ یہ کہ جب تم دشمنوں کے سامنے جمو، جب مسئلہ آ جائے جہاد کا، مسئلہ آ جائے قتال کا، وہاں بھی جمنا، یہی وہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کی ابھری ہوئی شکل ہے کہ پھر وہ بڑی سے بڑی بھی فوج آ جاتی ہے تو مٹھی بھر جو اہل ایمان ہوتے ہیں وہ اپنی اسی صفت کی بنیاد پر وہ چٹان بن جاتے ہیں اور دشمن بھاگ جاتا ہے۔ 313 وہ تھے تو وہ صابر تھے، صبر کی صفت ان کے اندر تھی، اور آگے جو ہزار کا مجمع تھا یا اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیریڈ میں ہزاروں جو دشمنان اسلام سامنے آئے، تو ہمارے جو صحابہ کرام جو صبر کے پہاڑ تھے انہوں نے ان کا مقابلہ کیا۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئۃ فاثبتوا، اے لوگو، اے مسلمانوں،
اے مومنو، جب تم کسی ٹولی سے ملو اور تمہارا معاملہ ماکارائی کا ہو، فثبتو، جم جاؤ، وذکر اللہ، اور اللہ کو یاد کرو۔ آپ اندازہ کیجئے، ایک آدمی جو دنیا میں اپنی شخصیت کو ابھارنا چاہتا ہے، جھجھارو ہوتا ہے، جمتا ہے، مسائل فیس کرتا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ بہت دن تک جمے رہے۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں، بہت سارے مومنٹس ہیں جہاں لوگوں نے بڑی بڑی قربانیاں دیں، لیکن وہاں اللہ کی یاد نہیں ہوتی۔ فرمایا فذکر اللہ، پرسنالٹی ڈیولپمنٹ میں اللہ رب العزت نے یہاں اپنی یاد کو جوڑ دیا اور کہا جب تم جمتے ہو میرے راستے میں اور مجھے یاد کرتے ہو تو تمہیں تمانیت ملتی ہے، تمہیں سکون ملتا ہے، تمہیں اطمینان ملتا ہے، تمہارے دل کے اندر بصیرت پیدا کی جاتی ہے، تمہیں ایک نور دیا جاتا ہے اور اس نور کے ذریعے تم کو روشنی ملتی ہے، آگے تم بڑھتے ہو۔ معصیتوں سے رکنا بھی ایک بہت بڑی صفت ہے صبر کی، نافرمانیوں سے رکنا۔ فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى۔ اللہ رب العزت کے سامنے کھڑے ہونے کا احساس آدمی کو پریشان کر دے اور برائیوں سے وہ رکے، خواہشات نفس سے وہ رکے، تو فرمایا کہ اس کی شخصیت میں نکھار پیدا ہوتا ہے۔ المہاجر من ہجر السیئات، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہجرت کرنے والا یہ نہیں ہے کہ کوئی اپنے مکان کو، اپنے گھر کو اور اپنے وطن کو چھوڑ کر کے چلا جائے، جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی تھی، وہ ہجرت کی اعلیٰ شکل ہے، لیکن فرمایا ہجرت کرنے والا وہ بھی ہے جو برائیوں سے ہجرت کر کے اچھائیوں کی طرف چلا جائے۔ ہمارے اندر کتنی برائیاں ہیں اس کو پن پوائنٹ کرنا ہے، 1 2 3 4 5 6 لکھیے، رات کی تنہائی میں بیٹھیے، مجھے جلدی غصہ آ جاتا ہے، مجھے کوئی اچھی بات بتاتا ہے اس پر عمل نہیں کر سکتا، میں فجر کی نماز میں ٹھیک سے پہنچتا نہیں ہوں، میں اپنی بیوی بچوں کے ساتھ اچھے خوشگوار ماحول میں نہیں رہ پاتا، میں کسی سے پیسہ لیتا ہوں جلدی اس کو دے نہیں سکتا، میں معاملات میں بڑا کھوٹا ہوں۔ اس طرح کی بہت ساری صفات ہو سکتی ہیں جس کو ہم کو لکھنا چاہیے اپنی بک میں اور ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ تو فرمایا کہ شخصیت کا جو ارتقاء ہے اسلامی خطوط پر وہ یہی ہے کہ آدمی اللہ رب العزت کے راستے میں برائیاں چھوڑ دے، اچھائیوں سے اپنی زندگی کو زینت بخشے۔ یوسف علیہ السلام کا جو مشہور واقعہ ہے وہ یہی ہے کہ وہ جمے رہے، وہ جمے رہے۔ یہ بات بہت کہی جاتی ہے دوستوں اور ساتھیوں، ہم میں سے بہت سارے لوگ، 90% لوگ ہم میں سے نیک اس لیے ہیں کہ ان کو برائی کرنے کا موقع نہیں ملا، ہم میں سے 90% لوگ امانت دار اس لیے ہیں کہ ان کو بےمانی کرنے کا موقع نہیں ملا، ہم میں سے 90% لوگ ایسے اچھے اور بہترین ہیں کہ ان کو گناہ کرنے کا موقع نہیں ملا۔ تو فرمایا کہ جب آدمی کو گناہ کرنے کا موقع مل رہا ہو، جب آدمی کو غلط کام کرنے کا موقع مل رہا ہو، اس وقت وہ رک رہا ہو، تو فرمایا کہ یہ صبر ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام بالکل نوجوان تھے، عنفوان شباب میں تھے، اور عزیز مصر کی بیوی نے کہا کہ آ جا، برائی کی دعوت کی، لیکن انہوں نے اپنے رب کی پناہ لی اور کہا کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا، اور رک گئے۔ اور انہوں نے کہا جیل میں رہنا میرے لیے آسان ہے، زیادہ بہتر ہے اس فحش چیز سے جس کی طرف مجھے بلایا جا رہا ہے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام کا جو تذکرہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے کیا ہے، بہت ہی پیار اور محبت کے ساتھ کیا ہے۔ مصیبتوں پر جب فرمایا کہ ہم تم کو طرح طرح سے آزمائیں گے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ، خوف سے آزمائیں گے، بھوک دے کر کے آزمائیں گے، وَنَفْسٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ الثَّمَرَاتِ، مال کو کم کر کے آزمائیں گے، جانیں لے کر کے آزمائیں گے، اور یاد رکھو بشر الصابرین، میرے راستے میں جو صبر کرنے والے ہیں ان کو بشارت دے دو۔ ہماری اور آپ کی صورتحال کیا ہے، ہم اللہ کے راستے میں کتنا جمتے ہیں، اپنے اندر کتنا صبر پیدا کرتے ہیں، اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ بیماری اگر آتی ہے تو بندے مومن کا رویہ کیا ہونا چاہیے، تو فرمایا وہاں بھی اس کو صبر کرنا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المرد یکفر دونوں، بیماری گناہوں کو جھاڑ دیتی ہے، اگر کسی کو بیماری لاحق ہوئی اس پر صبر کرے، بیماری بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، شفا بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اللہ رب العزت شفا دیتا ہے، تو اس کی طرف ایکسو ہونا چاہیے۔ اور آدمی جب کسی کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو فرمایا کہ جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری میں ہوتا ہے جب تک یہ رخصت نہیں ہو جاتا وہاں سے، اور جب کوئی آدمی بیمار کے پاس جائے تو وہاں کہے لا باس طہور انشاءاللہ، یہ دعا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، کوئی حرج نہیں، آپ بیمار ہو گئے طہور انشاءاللہ، پاکی ہوگی انشاءاللہ، گناہ جھڑ جائیں گے، شفا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگی، یہ بات وہاں کہنا چاہیے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کا جو تذکرہ قرآن مجید میں ہے، بیویاں چھوڑ کے چلی گئی، بچے چھوڑ کے چلے گئے، لوگ چھوڑ کے چلے گئے، آپ اندازہ کیجیے۔ قرآن مجید نے جو مثالیں بیان کی ہیں وہ عبرت کے لیے، نصیحت کے لیے بیان کی، فرمایا انا وجدناہ صابرا نعم العبد انہ اواب، ہم نے ایوب کو صابر پایا، کتنا بہترین بندہ تھا وہ، میری طرف پڑھنے والا تھا۔ آدمی کہتا ہے اتنے دن تک میں نے علاج کیا میں ٹھیک نہیں ہوا، اتنے دن تک علاج کیا میں ٹھیک نہیں ہوا، لگتا ہے کہ میں ٹھیک نہیں ہوں گا، لگتا ہے اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض ہے،
شیطان بھکاتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے، شیطان آ کر کے طرح طرح کی باتیں کرتا ہے، اس وقت جمے رہنا اللہ تعالیٰ کے راستے میں اور اللہ تعالیٰ سے شفا کی امید رکھنا اور دعا کرنا، یہ ایمان کا حصہ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، ان اللہ تعالی قال، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ حدیث قدسی، اذا ابتلیت عبدی بحبیبتی، جب میں اپنے بندے کو آزماتا ہوں اس کی دونوں آنکھوں کے سلسلے میں، حبیبتی استعمال ہوتا ہے دنیا آنکھوں کے لیے، میں اپنے بندے کو جب آزماتا ہوں دونوں آنکھیں لے کر کے، کسی کو اگر اندھا کر دیتا ہوں، ثم صبر، پھر وہ جمتا ہے اس پر، فضا جزا فضا نہیں کرتا، عوضہما الجنہ، میں اس کے بدلے اس کو جنت دیتا ہوں۔ کوئی بھی چیز اللہ تعالیٰ کسی بندے سے لیتا ہے تو اس کے بدلے اس کے درجات بلند ہوتے ہیں، انتقال اگر ہو جائے کسی کا تو اس پر جزا فضا نہیں کرنا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری احادیث ہیں، اس میں آپ فرماتے ہیں کہ کوئی بندہ اگر اس کا کوئی قریبی انتقال کر جائے پھر وہ جزا فضا نہ کرے تو اس کے لیے جنت ہے۔ اسی طرح سے آپ نے فرمایا کہ فرشتے سے اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ تم نے فلاں شخص کے بچے کی جان نکال لی، فلاں شخص کے عزیز کا تم نے گویا کہ اس کا انتقال ہو گیا، تو میرا بندہ اس نے کیا کیا؟ تو حدیث کے الفاظ ہیں، تو وہ کہتے ہیں فرشتے، حمدہ کا وستر جا، اللہ رب العزت ہم جب اس کے عزیز کی جان نکالنے کے لیے گئے اور اس کی وفات ہو گئی تو وہ اپنے بچے پر رویا نہیں، وہ اپنے عزیز پر گڑگڑایا نہیں، اس نے جزا فضا نہیں کیا، بلکہ ہمیں تک وستر جا، اس نے تیری تعریف بیان کی، اور ان للہ و ان الیہ راجعون پڑھا، استرجاع کے معنی ان للہ و ان الیہ راجعون، اس نے ان للہ و ان الیہ راجعون پڑھا، فقال، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ابنوا لعبدی بیتا فی الجنہ، میرے بندے کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دو، وسموہ بیت الحمد، اور اس گھر کا نام بیت الحمد رکھ۔ تو یہ جو درجہ ہے وہ حصہ ہے ہمارے اللہ رب العزت کے راستے میں جمنے کا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت مشہور واقعہ ہے جس کو ہم جانتے ہیں، کہ حضرت ابراہیم جو آپ کے صاحبزادے تھے، بچپن ان کا انتقال ہو گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے مطلب آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ حضرت انس اس کے راوی، حضرت عبد الرحمن بن عوف کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ روتے ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مشہور حدیث ہے، آپ فرماتے ہیں، ان العین تدمع، آنکھ روتی، والقلب يحزن، دل غمگین ہوتا ہے، ولا نقول الا ما يرضي ربنا، ولا نقول الا ما يرضي ربنا، ہم نہیں کہتے مگر وہ جو اللہ کو خوش کرے۔ آنکھیں تو رو رہی ہیں، دل غمگین ہے، لیکن ہم وہی پسند کریں گے جو اللہ رب العزت پسند کرتا ہے۔ اور آگے فرمایا، وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمُ لَمَحْزُونُونَ، اور اے ابراہیم چھوٹے بچے، ہم تیری جدائی پر غمزدہ ہیں۔ تو غم کا ہونا الگ چیز ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے راستے میں جمنا غیر معمولی اہمیت کا حامل ہے، اجر و ثواب صبر کا غیر معمولی، دنیا میں صبر کا جو انجام ہے وہ بہت ہی بہتر ہے، لیکن فرمایا کہ آخرت میں اس کے لیے بہت بڑا اجر ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اللہ رب العزت صبر کرنے والوں کے ساتھ، اللہ رب العزت جب کسی کے ساتھ ہو جائے تو کس چیز کی ضرورت ہے؟ آگے فرمایا، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون، یہ جو صبر کرنے والے ہیں ان پر اللہ رب العزت کی رحمتیں ہیں، اس کا کرم ہے، اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہدایت پائے ہیں۔ اور فرمایا، ان تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا، اگر تم اللہ رب العزت کے راستے میں جمو گے تو یہ تمہارے دشمن تمہارے خلاف چالیں چلتے ہیں یہ کامیاب نہیں ہوں۔ آج آپ دیکھیں، آپ دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں آزمائشیں چل رہی ہیں، روہنگیا کا مسئلہ ہو، فلسطین کا مسئلہ ہو، شام کا مسئلہ ہو، عراق کا مسئلہ ہو، افغانستان کا مسئلہ ہو، مختلف حصوں میں مسلمان پریشان ہیں۔ تو فرمایا، جمتے ہو اگر تم اللہ تعالیٰ کے راستے میں تو اللہ رب العزت آسانیاں پیدا کرے گا۔ اللہ کو یاد رکھو، اللہ رب العزت تمہارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، آدمی جب جنت میں داخل ہوگا تو فرشتے اس کو سلامتی بھیج رہے ہوں گے، تم پر سلامتی ہو، کس وجہ سے سلامتی ہو؟ بیما صبر، تم دنیا میں جو تم جمے رہے، تم نے صبر کی روش اپنائی۔ انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، جو صبر کرنے والے ہیں ان کو بغیر حساب کے ان کو اجر ملے گا۔ بہت ساری چیزوں کا اجر متعین، روزے کا اجر متعین نہیں، الصوم لی وانا اجزی بھی، روزہ کا اجر میں خود دوں گا۔ اسی طرح فرمایا کہ صبر کا اجر بغیر حساب ہے۔ سلیمان بن القاسم بہت بڑے ہمارے اسلاف میں سے ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں، وہ کہتے ہیں، کل عمل یعرف ثوابہ الا الصبر، ہر چیز کا اجر متعین ہے، معلوم ہے، سوائے صبر کے۔ صبر کا اور صابر کا کتنا اجر اللہ رب العزت دے گا وہ وہی جانتا ہے۔
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحابہ کرام تشریف رکھتے تھے، صحابہ کرام فرمانوں کی طرح گھیرے ہوئے تھے، آپ نے فرمایا اے میرے اصحاب، اے میرے صحابہ، بعد کا ایک پیریڈ ایسا ہوگا جس میں میرے کچھ ساتھی پیدا ہوں گے، اور اس وقت جب دین پر چلنا ہاتھ میں انگارہ لینے کے مترادف ہوگا، اس وقت میرے دین پر وہ چلیں گے اور اس دین میں ان کو آزمائشیں ہوں گی اور جمیں گے وہ، انما وراءکم ایام الصبر، تمہارے بعد کچھ صبر کے ایام آئیں گے، للمتمسک فیہن یومئذ بما انتم علیہ اجر 50 منکم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے دین پر جو چلے گا، جمے گا، صبر کی روش اختیار کرے گا اور ہاتھ میں انگارہ لینے کے مترادف زندگی ہوگی اسلام پر چلنا، اس وقت جو جمیں گے ان کے لیے 50 آدمیوں کے برابر ثواب ہوگا۔ ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے رسول، ہمارے 50 آدمی ہوں گے کہ ان کے 50 آدمی ہوں گے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلا تمہارے 50 آدمی۔ آج یہ دور، بعض علماء لکھتے ہیں کہ آج کا یہ دور آزمائشوں کا دور، آج کا یہ دور صبر کا دور، آج کا یہ دور اللہ رب العزت نکھار رہا اپنے بندوں کو، اللہ تعالیٰ کے راستے میں کون ہے جو چلنے والا ہے، آگے بڑھنے والا ہے؟ جلد بازی صبر کے خلاف کی چیز ہے۔ آدمی اگر صبر کا مادہ اپنے اندر پیدا کرنا چاہتا ہے تو اسے جلد بازی نہیں کرنی چاہیے۔ فرمایا فَصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ وَلَا تَسْتَعْجِلْ لَهُمْ، جیسے اولو العزم پیغمبر جمے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سے جمیے اور جلد بازی نہ کیجیے۔ غصہ آدمی کو نہیں کرنا چاہیے، کوئی بھی پریشانی آئے، کوئی بھی آفت آئے، اللہ کے راستے میں آزمائش آئے تو اسے غصہ نہیں کرنا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے کہا اللہ کے رسول مجھے نصیحت فرمائیے، آپ نے فرمایا غصہ مت کرو، آپ نے کہا اللہ کے رسول آؤ کوئی بات، کہا غصہ نہ کرو، آپ نے کہا اللہ کے رسول اور نصیحت فرمائیے، کہا اللہ تغضب، غصہ نہ کرو، تین مرتبہ فرمایا۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت مشہور حدیث ہے لا تغضب ولک الجنہ، غصہ نہ کرو تمہارے لیے جنت منتظر۔ تو غصے سے آدمی کا صبر ختم ہو جاتا ہے، مایوسی کبھی بھی اپنے پاس آنے نہیں دینا چاہیے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، دین میں کہیں بھی مایوسی نہیں ہے، مایوسی کفر ہے، کبھی کسی بھی اڑچن میں، کسی بھی پریشانی میں آدمی ہو تو کبھی بھی اسے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ آج کا جو دور ہے اس میں بعض نوجوان یہ سوچتے ہیں کہ جناب جب ہماری کوئی بات نہیں سنتا، جب ہماری عزت نہیں ہے، ہمارا احترام نہیں ہے، ہماری جان کی حفاظت نہیں ہے، ہمارے مذہب اور مسلک پر بہت کچھ بولا جا رہا ہے، تو ہم جب اللہ رب العزت کے بندے ہیں تو دب کی کیوں رہیں اور اٹھ کر کے کچھ کرنا چاہیے ایسا بھی اسی چیز، تو فرمایا کہ اس کی تعلیم نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے پہلے جو کچھ آپ اور آپ کے صحابہ کے بیچ آپ نے صبر کیا، اور اس صبر کے نتیجے میں یاد رکھیے دین اسلام غالب ہوا، اللہ رب العزت کا جو اللہ رب العزت کا پیغام تھا وہ عام ہوا، اور مدینہ شریف میں اسلامی اسٹیٹ کا قیام ہوا۔ اللہ رب العزت کی حکمت ہے، اللہ تعالیٰ کبھی دعائیں قبول کر لیتا ہے، کبھی آزمائشیں فوراً دور کر دیتا ہے، کبھی آدمی صبر کرتا ہے تو اس کا نتیجہ فوراً مل جاتا ہے، اور کبھی دیر میں ملتا ہے۔ اور یہ جاننا چاہیے جو کچھ بھی ہے اللہ رب العزت کا ہے، وما بکم من نعمت فمن اللہ، جو نعمت بھی ہم کو ملی ہوئی ہے اللہ رب العزت کی طرف سے ملی ہوئی ہے، اس کا احساس ہمیں، اللہ رب العزت کے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ رب العزت کے ہاں ملے گا ہم کو، اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا ہے، ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق، جو تمہارے پاس ہے ختم ہونے والا ہے، جو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے باقی ہے۔ ابو طالب البکی بہت بڑے عابد و زاہد گزرے ہیں، وہ کہتے ہیں اصل قلت صبری ضعف الیقین، آدمی جو صبر نہیں کر پاتا اس کا سب سے بڑا معاملہ یہ ہے کہ اسے یقین نہیں ہے اللہ رب العزت پر، اللہ رب العزت کی رحمت پر، اس کی برکت پر، اس کے نوازشات پر اسے یقین نہیں ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کشادگی پیدا کرے، اللہ تعالیٰ کشادگی پیدا کرتا ہے، انما مع العسر یسرا، اللہ رب العزت ہی مدد کرتا ہے، استعینوا بالصبر والصلاة، استعینوا باللہ، نعم اجر العاملین۔ اور ایک بات اور ہمیں سامنے رکھنی چاہیے، جو اللہ رب العزت کے بڑے بندے گزرے ہیں ان کی چیزوں کو ہمیں پڑھنا چاہیے۔ قرآن مجید میں کہا گیا ہے اے اللہ کے رسول، اے اللہ کے رسول، ولا نقص عليك من انباء الرسل ما نثبت به فؤادك، یہ جو انبیاء کے واقعات ہم آپ کو بیان کرتے ہیں اس لیے کہ آپ کو آپ کے راستے پر ہم جمع دیں، یہ جو واقعات ہم بیان کرتے ہیں وہ اس لیے کہ آپ جم جائیں اللہ تعالیٰ کے راستے میں۔ قرآن مجید میں انبیاء کے واقعات، صلحاء کے واقعات، صدیقین کے واقعات، اللہ کے نیک بندوں کے واقعات بیان کیے ہیں، ہمیں بار بار ان کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور اللہ رب العزت کے دین کی طرف آنا چاہیے۔ ذاتی زندگی کو نکھاریے، اپنے گھر کو بنائیے، اپنے آپ کو اللہ کا بندہ بنائیے، آزمائشوں سے کھڑے ہو کر کے نکلیے، اس دنیا میں بھی سکون کی زندگی ملے گی اور آخرت میں اللہ رب العزت کے یہاں بہترین بدلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اس کی توفیق عنایت فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ لی ولکم اجمعین، واستغفروه الغفور الرحیم، واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔